नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अहसान इकबाल और आप देख रहे हैं बिजनेस न्यूज़ डेली। नाज़रीन आज हम इक्विटी, फॉरेक्स एंड कमोडिटी मार्केट्स को डिटेल से और डिस्कस करने के लिए जा रहे हैं। सो लेट्स स्टार्ट विद द फर्स्ट सेगमेंट, दैट इज स्टॉक मार्केट्स। नाज़रीन स्टॉक मार्केट्स दुनिया में आजकल हलचल का शिकार है। हम ये देख रहे हैं कि कल भी जिस तरह पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के अंदर ब्लड बाथ देखा गया और कुछ लोग इसे एग्री नहीं करते और कुछ लोगों ने कहा कि 1% से भी कम मार्केट जो है वो गिरी है और आप इसको ब्लड बाथ नहीं कह सकते। नाज़रीन मार्केट कैपिटलाइजेशन से 56 अरब रुपया वाइप आउट हुआ है। क्या हम इसको ब्लड बाथ नहीं कहेंगे? क्योंकि जब नॉर्मल मार्केट गिरती है तो मार्केट कैपिटलाइजेशन के अंदर 7 अरब 6 अरब इतना फर्क पड़ता है, लेकिन 56 अरब इट वॉज आफ्टर वेरी वेरी लॉन्ग टाइम। आप गौर करें कि हमारे 400 स्ट्राइक्स में से 290 प्लस उनकी वैल्यू में कमी आई और कई स्टॉक्स की वैल्यू में 4 से 5% कमी देखी गई है। इट वॉज अ ब्लड बाथ। हमें आज नजर आ रहा था कि मिड डे तक पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में एक और ब्लड बाथ होने के लिए जा रहा है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मार्केट की रेंडिशन बड़ी जबरदस्त रही और मार्केट के जो लोकल बायर्स हैं, थैंक्स टू देम, दे केम इन। जबरदस्त किस्म की जो एक्सीलेंट बाइंग एक्टिविटी देखी गई। हमने देखा कि मार्केट के अंदर ज्यादा शेयर्स ट्रेड हुए नहीं हैं। कल तकरीबन 120 के करीब थे, आज तकरीबन 150 मिलियन शेयर्स तकरीबन ट्रेड हुए हैं। लेकिन अगर हम गौर करें जो तादाद है 290 प्लस जो स्क्राइब्स हैं वो नेगेटिव थे कल, आज तकरीबन 215 के करीब है और 100 प्लस जो है वो पॉजिटिव है। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे यकीन है कि आज मार्केट जिस तरह मिक्स टू फ्लैट हम इसको कहेंगे, क्योंकि मार्केट के अंदर जो फाइट हमें नजर आई है ये असल KSE 100 इंडेक्स है। यही वो स्टॉक मार्केट है जो दुनिया के अंदर मशहूर है और यहां पर जबरदस्त किस्म की आपकी वैल्यू एडिशन होती है और जबरदस्त पैसे कमाते हैं इन्वेस्टर। नाज़रीन हमें यही नजर आया कि डिविडेंड और प्रॉफिट से पिछले साल फॉरेन इन्वेस्टर्स ने जितनी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की है तकरीबन $1.6 बिलियन रिपैट्रिएट किए हैं। ये सब अमाउंट तकरीबन $1.3 बिलियन तो प्रॉफिट्स एंड डिविडेंड्स हैं। ये जबरदस्त किस्म की जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट थी उसकी वजह यह है कि हमारी हुकूमत की तरफ से 100% रिपैट्रिएशन की इजाजत है। यही वजह है कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के हवाले से अगर बात करें तो ये जो एक फैक्टर है ये बहुत काउंट करता है और फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करता है। दो पिछले साल अनफॉर्चुनेटली जितनी रिपैट्रिएशन देखी उतने ही फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के इनफ्लोज आए, लेकिन मुझे यकीन है कि इस साल बढ़ जाएंगे। मार्केट की तरफ दोबारा आते हैं। मार्केट के अंदर मिड डे तक तो कमर्शियल बैंक्स जो हैं वो नेगेटिवली इंपैक्ट कर रहे थे और मार्केट गिर रही थी, लेकिन थैंक्स टू द केमिकल सेक्टर, रियल एस्टेट सेक्टर, मार्केट दोबारा ऊपर आ गई और मार्केट जो है तकरीबन सिर्फ 5 पॉइंट्स पॉजिटिव रही है। मार्केट के अंदर एक जो नेगेटिव बात थी वो ये थी कि वो 46,000 का साइकोलॉजिकल लेवल को क्रॉस कर गई नीचे की तरफ और तकरीबन 46,955 तक पहुंची, लेकिन मार्केट के अंदर जब दोबारा रेंडिशन देखी गई इट वाज ग्रेट एंड इट वाज मोर देन 400 पॉइंट्स। दिस इज ग्रेट। नाज़रीन हम यही गुफ्तगू अगले हफ्ते भी करेंगे और पूरा हफ्ता हम KSE 100 को ट्रैक करने के लिए जा रहे हैं, क्योंकि बहुत से जो रिजल्ट्स हैं उनकी अनाउंसमेंट है, बोर्ड मीटिंग्स हो रही हैं, तो हम कोशिश करेंगे कि डिफरेंट सेक्टर्स के जो रिजल्ट्स हैं वो आपके सामने रखेंगे इंशाअल्लाह। अब हम बात करते हैं कि अगले हफ्ते जाने से पहले वो कौन से ऐसे पॉइंट्स होंगे जो मार्केट को कल और अगले हफ्ते में पॉजिटिवली इन्फ्लुएंस करने के लिए जा रहे हैं। सबसे पहले नैपरा की तरफ से बिजली की जो टैरिफ हैं उसमें 21 पैसे पर यूनिट कमी कर रहा है और इसका जो असर है वो जो हमारे कंज्यूमर्स हैं तकरीबन ये जो है ये अगस्त में हमें नजर आएगा इंशाल्लाह। ये फ्यूल एडजस्टमेंट है जो जून 2021 में हुई है। दूसरा पॉजिटिव,
جو کنزیومر کانفیڈنس ہے اس کو ٹریک کیا. یہ ہر جو آڈ منتھ ہوتا ہے اس کے فرسٹ ویک میں ہوتا ہے, آئی بی اے کی طرف سے کیا جاتا ہے, اور اس دفعہ جو ریٹنگز آئی ہیں the numbers are great. ہماری عوام سمجھتی ہے کہ ان کے کانفیڈنس میں تقریباً 10% اس سے زیادہ اضافہ ہوا ہے, اور وہ سمجھتے ہیں کہ آنے والے کچھ مہینوں میں انشاءاللہ مہنگائی بھی کم ہونے کے لیے جا رہی ہے, اور کرنٹلی جو اکنامک سچویشن ہے یہ امپروو ہونے کے لیے جا رہی ہے, اور ان کی ایکسپیکٹیشن یہ ہے 10%. وہاں پر بھی ہمیں کانفیڈنس لیول نظر آیا کہ آنے والے دنوں میں معیشت اور بہتر ہو جائے گی انشاءاللہ. یہ بھی پازیٹیو ہے. اس کے علاوہ اور کون سا پازیٹیو پوائنٹ ہے ناظرین؟ اس کے ساتھ ساتھ ایف بی آر کی طرف سے ایک بہت ہی سالڈ اسٹیپ لیا گیا, اور اٹ واز دا نیڈ آف دا ٹائم. انڈیویجولز کے لیے اور پارٹنرشپس کے لیے بہت آسانی کر دی گئی ہے. صرف سی این آئی سی کی بیس پر آپ اپنے ایف بی آر کا جو ریکارڈ ہے وہ مینٹین کر سکتے ہیں. اسی کی بیس پہ آپ اپنا سیلز ٹیکس, انکم ٹیکس, فیڈرل ایکسائز ڈیوٹیز جو ہیں وہ پے آف کر سکتے ہیں. دس از گریٹ. کتنی آسانی کر دی گئی ہے. اگین ایز آف ڈوئنگ بزنس کے لیے یہ دوسرا پوائنٹ ہے جو آج ہمیں نظر آ رہا ہے, اور اس کا امپیکٹ انشاءاللہ جس طریقے کے ساتھ ابھی مارکیٹ کے سیکنڈ ہاف میں نظر آیا, کل بھی نظر آئے گا اور اگلے ہفتے بھی نظر آئے گا. اب ہم دیکھتے ہیں کہ کون سا ایسا پوائنٹ ہے جو ہماری مارکیٹس کو نیگیٹو امپیکٹ کر سکتا ہے. ناظرین یہ ایک پوائنٹ ہے, مگر اٹس اے ویری ہیوی ویٹ پوائنٹ. Yes, absolutely. I'm talking about the coronavirus and the fourth wave, which is about the Delta variant. پاکستان میں کل ایک دن میں 4000 سے زیادہ نئے کیسز آئے ہیں. بہت برا نمبر ہے. ہمارے جو کیسز ابھی تک ہوئے تقریباً 1 ملین کو کراس کر گئے, اور جو ڈیتھس ہیں وہ 23,000 کو کراس کر گئی ہیں. انفارچونیٹلی اس وقت ہمارے ملک میں 56,000 سے زیادہ لوگ کرونا وائرس کی وجہ سے ہاسپٹلائزڈ ہیں یا اپنے گھروں میں کوارنٹین ہیں. اور یہ ڈیلٹا ویریئنٹ بہت تیزی سے پھیل رہا ہے, اور اس کا یہ تھروٹ میں نہیں ہوتا, یا آپ کے سائنس والے ایریا میں ہوتا ہے. سو یہ بہت مشکل ہے, احتیاط کرنی ہوگی. اس کی وجہ سے کراچی کے اندر سیٹرڈے سے اگلے 2 ہفتوں کے لیے کمپلیٹ لاک ڈاؤن ہونے کے لیے جا رہا ہے. اس کی وجہ سے ٹریڈنگ ایکٹیویٹیز ہالٹ ہو جائیں گی, اور یہ سنگل پوائنٹ, ہیوی ویٹ پوائنٹ جو ہے ہماری اسٹاک مارکیٹ کو نیگیٹیولی امپیکٹ کر سکتا ہے. گاڈ فاربڈ, اللہ تعالیٰ اس سچویشن سے ہمیں بہت جلد نکالے, آمین. ناظرین اب ہم چلتے ہیں ورلڈ اسٹاک مارکیٹس کی طرف. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایشیا کے اندر پچھلے ایک ہفتے کے دوران جتنی ہلچل نظر آئی ہے, it was all because of the Chinese stock markets. دنیا میں 10 انتہائی برے سٹاکس رہے, جن میں سے 9 چائنا کے ہیں, اور جو لیڈ کر رہے ہیں وہ ٹیک جائنٹس ہیں. I'm talking about Tencent Media. I'm talking about Alibaba. Tencent کی بات کرتے ہیں ناظرین, ایک دن کے اندر اس کی مارکیٹ ویلیو سے تقریباً $170 ارب وائپ آؤٹ ہو گیا ہے. ایک دن میں اس کا جو سٹاک ہے 23% ٹمبل ہوا ہے. جنوری سے لے کے اب تک 40% ٹمبل ہو چکا ہے. Tencent جو کہ دنیا کا کبھی بلکہ آج بھی ون آف دا موسٹ فیوریٹ اسٹاک ہے. دنیا کے کتنے انویسٹر جو ہیں اس کی طرف نظریں رکھے ہوئے تھے اس ایک اسٹاک نے, اور اگر ہماری بابا کو بھی انکلوڈ کر لیتے ہیں کیونکہ اس کی مارکیٹ کیپٹلائزیشن سے تقریباً $103 ارب وائپ آؤٹ ہوا ہے. ان دونوں اسٹاکس کی وجہ سے جو ٹیک جائنٹس ہیں اراؤنڈ دا گلوب, ان تباہی مچا دی انہوں نے. نیسڈیک جو کہ ٹیک ہیوی ہے 2-3 دن سے مسلسل نیگیٹو ریلی دیکھ رہی ہے. ایک تو یہ فیکٹر ہے جو کہ ورلڈ اسٹاک مارکیٹس کو نیگیٹولی امپیکٹ کرتا رہا. کل چائنیز میڈیا نے اپنا انتہائی پازیٹیو رول پلے کیا, جس میں بتایا گیا کہ انپریسیڈنٹڈ جو کریک ڈاؤن حکومت کی طرف سے کہا جا رہا ہے
وہ اصل میں ایجوکیشن انڈسٹری کے لیے ٹینسنٹ کی طرف نہیں ہے, یا ٹینسنٹ اصل میں وی چیٹ کو کنٹرول بھی کرتا ہے. تو وی چیٹ دنیا میں اور چائنا میں تو بہت زیادہ استعمال ہوتی ہے. تو وی چیٹ نے کیا کیا کہ نئے سبسکرائبرز لینا بند کر دیے. انہوں نے کہا کہ کوئی ایمرجنسی کی صورتحال نہیں ہے, ہم صرف کنٹرول کرنا چاہتے ہیں ڈیٹا پروٹیکشن کے حوالے سے, کیونکہ ہم یہ جانتے ہیں جس طریقے کے ساتھ ابھی پچھلے دنوں دنیا کے بڑی جو کمپنیز ہیں, ابھی ہم ارامکو کی بات کر رہے تھے, پچھلے ہفتے بات کی ہم نے, ارامکو جو ہے اس نے کوئی $50 ملین دیے ہیں کیونکہ ان کا جو ڈیٹا وہ لیک ہو گیا تھا. تو ڈیٹا پروٹیکشن اس وقت ہر ملک کی پرائرٹی ہے. تو ان کو سمجھانے کی کوشش کی گئی اپنے میڈیا کی طرف سے, اور اس کا پازیٹیو امپیکٹ ہمیں آج کیا نظر آ رہا ہے. چائنا نہیں, آج ڈیولپ نیشنز کی اور ایمرجنگ مارکیٹ ساری کی ساری ایشیا کے پازیٹیو ہیں. دس از گریٹ. اور اسی کا جو پازیٹیو امپیکٹ ہے وہ ہمیں ٹرانسلیٹ ہوتا ہوا یورپ میں بھی نظر آ رہا ہے, اور مجھے امید ہے کہ امریکہ میں بھی نظر آئے گا انشاءاللہ. آج یورپ کو ڈسکس کرنے سے پہلے ہم مڈل ایسٹ کو ڈسکس کرتے ہیں. ناظرین, مڈل ایسٹ کی جو سٹاک مارکیٹس ہیں آئل پرائسز میں امپروومنٹ کی وجہ سے اور ریئل اسٹیٹ اور فائنینشل سیکٹر میں جو ارننگز ہیں ان میں امپروومنٹ کی وجہ سے پازیٹیو نظر آ رہی ہیں. آج آخری دن ہے اور آج پازیٹیو نظر آ رہی ہیں. اب اگر ہم یورپ کی طرف جائیں وہاں پر تو ارننگز کی وجہ سے ایک دن تو مارکیٹ نیگیٹو رہی, لیکن مارکیٹ کل سے پازیٹیو نظر آ رہی ہے. اور مارکیٹ کے اندر جو اکثر کمپنیز ہیں, خاص طور پہ فائنینشل سیکٹر جو ہے, ان کے ریزلٹس آ رہے ہیں اور کافی پازیٹیو ہیں. دو یہاں پر ایک انتہائی امپورٹنٹ بات ناظرین آپ کو بتانا ہے, وہ یہ ہے کہ یورپ کے بینکس دنیا کے وہ واحد بینک ہیں جو لینڈنگ بہت کم کر رہے ہیں. ہم یو ایس کو ڈسکس کرتے ہیں, پاکستان کو ڈسکس کرتے ہیں, ہم کوانٹیٹیو ایزنگ کی جو بات ہے وہ چائنا کے حوالے سے کرتے ہیں, مگر یورپ کے حوالے سے نہیں کر رہے. کتنا عرصہ ہو گئے کہ یورپین سینٹرل بینک جو ہے آپ کو خبریں کم مل رہی ہیں. سو دیٹس وائی یہ جو فیکٹر ہے فائنینشیل سیکٹر, اگر اس کی جو ارننگز اچھی آتی ہیں اور ایکسپیکٹ بھی کی جا رہی ہیں تو مارکیٹ کو انہوں نے اٹھا دیے, اور مارکیٹ جو ہے وہ بہت اچھا پرفارم کر رہی ہیں. دس از گڈ. اب ہم چلتے ہیں یو ایس فیوچرز کی طرف. یو ایس فیوچرز ہمیں آج مکس نظر آ رہے ہیں. ابھی پروگرام کو ریکارڈ کرتے وقت تقریباً 8 بجے ہوں گے صبح کے, اور مارکیٹ کے جو فیوچرز ہیں نیسڈیک ہمیں نیگیٹو نظر آ رہی ہے. مجھے یقین ہے کہ آج جس طریقے کے ساتھ ٹرانسلیٹ ہوا ہے یورپ میں, انشاءاللہ یو ایس فیوچرز بہتر ہو جائیں گے, اور جب مارکیٹ آن ہو جائے گی 1 گھنٹے کے بعد تو بہتر سٹارٹ ہوگا. یہاں پر امپورٹنٹ کیا ہم ڈسکس کرتے آ رہے تھے کہ یو ایس فیڈ ریزرو کی جو میٹنگ کے منٹس ہیں اس کا جو ریزلٹنٹ ہے اٹ واز آل ایز ایکسپیکٹڈ. یعنی کہ ہم کہہ رہے تھے کہ انٹرسٹ ریٹ کی جو زیادتی ہے وہ نظر نہیں آئے گی, انٹرسٹ ریٹ نہیں بڑھائے گئے, اور جروم پال کی طرف سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ بانڈ کی جو ایک ڈیل ہے وہ بھی ابھی نہیں ہونے کے لیے جا رہی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مارکیٹ کے اندر زیادہ تبدیلی نہیں آئے گی, لیکن مارکیٹ نیگیٹو نہیں ہوگی انشاءاللہ. لیٹس سی یہاں پر امپورٹنٹ کیا ہے, وہ یہ ہے کہ ناظرین اسٹاک مارکیٹس کے اندر اس کا جو امپیکٹ ہے وہ پازیٹیولی بھی لیا جا سکتا ہے, نیگیٹیولی بھی. اگر ہم غور کریں اس کا امپیکٹ پازیٹیو آنا چاہیے, کیونکہ اب لوگوں کے پاس بانڈز کی جو آپشن ہے وہ نہیں ہے, وہاں پہ ییلڈ نہیں مل رہا, تو اسٹاک مارکیٹ کی طرف آئیں گے. یہی وجہ ہے کہ اب ہم اپنے دوسرے سیگمنٹ جب فوریکس کے حوالے سے بات کریں گے کہ ڈالر ویک ہوا ہے, تو چلتے ہیں دوسرے سیگمنٹ کی طرف اور ڈالر کے بارے میں بات کرتے ہیں. So let's go to the forex segment. ناظرین فوریکس میں ہم سب سے پہلے ڈالر انڈیکس کو دیکھ لیتے ہیں. ڈالر انڈیکس میں آج کمی آئی ہے, 0.31% کمی آئی ہے, اور یہ 92 کے لیول پر پہنچ کے آج دنیا میں ڈالر مار کھا رہا ہے اگینسٹ باسکٹ آف کرنسیز انکلوڈنگ دا ڈیولپڈ کنٹریز اینڈ دی ایمرجنگ مارکیٹس. تمام کی تمام کرنسیز کے خلاف ڈالر مار کھا رہا ہے. لیٹس ہوپ کہ جیسے جیسے دن گزرتا جائے گا امریکہ میں یہ بہتر ہو جائے گا, لیکن آج یورو کے اگینسٹ اس نے اچھی خاصی مار کھائی ہے, اور گریٹ برٹش پاؤنڈ جو ہے اس کے اگینسٹ بھی, اور چائنیز یوان کے اگینسٹ تو 2-3 دن ہو ہی گئے. ناظرین ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ڈالر انڈیکس میں کمی آئی ہے, تو ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ آج پاک روپی بھی اپریشیٹ ہوگا, بٹ انفارچونیٹلی آج مڈ ڈے تک پاک روپی 162 پلس پہ ٹریڈ ہو رہا تھا.
दिस इज एवरेज एट द सेम टाइम एज वेल। हम ये कह सकते हैं कि पाक रुपये यूएस डॉलर की जो पैरिटी है वो फ्लैट है, सिर्फ 1 पैसे की इंप्रूवमेंट देखी गई है। आज पाक रुपये जो है वो सिर्फ मिडल ईस्टर्न जो करेंसीज हैं उसके अगेंस्ट वो बेहतर हुआ है, डॉलर के अगेंस्ट 1 पैसे से हुआ है, लेकिन बाकी जो बास्केट ऑफ करेंसीज हैं उसके अगेंस्ट उसने मार खाई है। और ये सिचुएशन हमें ऐसी नजर आएगी, हम ये डिस्कस करते रहें, इंशाल्लाह अगले हफ्ता हम इसको और कंटिन्यू करेंगे। ना फिर अब हम चलते हैं अपने तीसरे सेगमेंट कमोडिटीज की तरफ। ना फिर कमोडिटीज में हम सबसे पहले ऑयल को डिस्कस करते हैं। हम ये कल डिस्कस किया था कि अमेरिका में जो ड्रॉ है इन्वेंट्री का वो ज्यादा हुआ ऑयल का, और ये सवाल है अब क्या अमेरिका इंपोर्ट करने जाएगा तेल या नहीं, या शेल के प्रोडक्शन में इजाफा होगा। शेल के प्रोडक्शन में इजाफा टाइम लेगा, इंपोर्ट में भी टाइम लगेगा, लेकिन इंपोर्ट डिसीजन हो जाएगा तो इसका इंपैक्ट ट्रांसलेट करेगा ऑयल की प्राइस पे। बहरहाल सपोर्ट मिला ऑयल के प्राइसेस को, इन्वेस्टर्स ऑयल की तरफ दोबारा आए, और ऑयल प्रोग्राम को रिकॉर्ड करने से कुछ देर पहले तक $75 पर बैरल, मैं ब्रेंट की बात कर रहा हूं, ट्रेड हो रहा था, और WTI $72 पर बैरल पर था। हमने देखा कि WTI और ब्रेंट का जो गैप है वो भी एक्सपैंड कर गया। दिस इज ग्रेट, ये अच्छा है मार्केट के लिए, क्योंकि जितना रूम मिलेगा मार्केट के अंदर उतनी ही सर्टेनिटी आएगी। नाज़रीन अब हम डिस्कस करते हैं गोल्ड को। नाज़रीन हमने ये देखा कि जैसे ही यूएस डॉलर इंडेक्स में कमी आई, फौरन गोल्ड की जो प्राइस है वो बढ़ गई। प्रोग्राम को रिकॉर्ड करते वक्त तकरीबन $18 पर आउंस इजाफा देखा गया, और इस वक्त $1800 पर आउंस से ज्यादा पर ट्रेड हो रहा है। यही ज्यादती हमें सिल्वर में भी नजर आई, और सिल्वर में भी तकरीबन 50 सेंट्स का इजाफा देखा गया। ना फिर आज इंपॉर्टेंट क्या कमोडिटीज में डिस्कस करना, इट इज कॉपर। कॉपर की प्राइस में कल लंदन मेटल एक्सचेंज में तकरीबन $300 पर मेट्रिक टन से ज्यादा इजाफा देखा गया। अगर हम आज शंघाई मेटल एक्सचेंज की बात करें तो तकरीबन 400 रिम्बीनी यानी कि 400 चाइनीज युआन जो है ना उसका इजाफा देखा गया। और कॉपर की डिमांड में देखें तो सेकेंड हाफ में चाइना की तरफ एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि बेस मेटल जो है उनकी डिमांड में कमी आएगी। तो अब देखना होगा कि क्या कॉपर की प्राइस नीचे आएगी या नहीं। यहां पर इंपॉर्टेंट यह है कि लंदन मेटल एक्सचेंज के अंदर जो कॉपर की इन्वेंट्रीज हैं वो इस वक्त रिकॉर्ड हाई हैं। जून 2020 से लेके अब तक सबसे ज्यादा इन्वेंट्रीज मौजूद हैं। तो अगर डिमांड कम भी होती है तो उसका इंपैक्ट प्राइसेस पे नेगेटिव आएगा, क्योंकि इन्वेंट्रीज मौजूद है, सप्लाई एम्पल है। सो नाज़रीन आज हमने अपने प्रोग्राम के अंदर ये देखा कि टेंसेंट मीडिया उसकी वजह से स्टॉक मार्केट्स में जो हलचल हुई अब पॉजिटिवली इंपैक्ट उसका आ रहा है, उसके शेयर प्राइस में भी इजाफा हो रहा है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज जो है वो भी आज उसने बड़ी जबरदस्त रिजिलियंस दिखाई है, रिडेम्पशन बहुत अच्छी नजर आई, पाक रुपी फ्लैट रहा, डॉलर इंडेक्स जो है वो गिर गया, ऑयल की कीमत बढ़ गई, गोल्ड बढ़ गया और कॉपर भी बढ़ गया। सो इट वाज ऑल अबाउट दीज मार्केट्स। सो नाज़रीन इंशाल्लाह अब मेरी और आपकी मुलाकात मंडे को होगी। तब तक के लिए अपने मेज़बान एहसान इकबाल को इजाज़त दीजिए एंड कीप वॉचिंग बिजनेस न्यूज़ डेली विद एहसान इकबाल।